جناب اتنے کبڈی ہو رہی ہے، دونوں کبڈی کا میچ بھی کھیلنے ہیں، ہو سکتا ہے ندیم خان تے کالو شیر کا جوڑ پی جائے تے ملنگ ملنگ کی کھانا ہے جلیبی جلیبی مول میں
Yeah.
بابا صاحب دربار سے کئی طریقے کبڈی بڑی زوردار ہونی ہے
اور جانے بارو کھلاری نامزد کھلاری منگوانے نے جنہوں نے کبڈی ویکنی ہوے تین تاریخ نو بابا صاحب صاحب چک نمبر 94 مائل وچ تین تاریخ نو کبڈی بڑی زوردار ہے نے بھائی چھکیاں لال کراں زور لایا